فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. میرے محترم بھائیو بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ایک نسخہ بیان کیا ہے جس کے لیے اکثر لوگ پریشان رہتے ہیں کہ جناب روزی کیسے ملے، روزی کا مسئلہ کیسے حل ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نسخہ بیان کیا ہے بڑا آسان ہے، عمل کرنا عمل کرنے والے کے لیے آسان ہے، نہ کرنے والے کے لیے بہت مشکل ہے. وہ نسخہ کیا ہے؟ وہ نسخہ ہے نماز کی پابندی، خود کرنا اور اپنے گھر والوں کو نماز کی پابندی کرانا. فرمایا یہ روزی کے آنے کا ذریعہ ہے، اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی روزی دے گا. اب یہ ہماری کھوپڑی میں، ہماری عقل میں بات نہیں آئے گی کہ نماز کا اور روزی کا کیا تعلق ہے، لیکن جب قرآن نے بیان کیا، اللہ نے بیان کیا ہے، اس میں شک کرنا بھی ایمان کو خطرے میں ڈالتا ہے کہ روزی کا تعلق نماز سے ہے. اور ایسا ہوا ہے کہ نماز کے ذریعے سے روزی کے مسائل ایک بار نہیں، دسیوں بار، پچاسوں بار حل ہوئے ہیں. اور آج بھی جو چاہے اس کا تجربہ کر کے دیکھ لیں کہ روزی کے ذریعے سے، نماز کے ذریعے سے روزی کا مسئلہ کیسے حل ہوگا. لیکن صرف تنہا اس کے نماز پڑھنے سے مسئلہ نہیں بنے گا، گھر کے جتنے ممبر ہیں سارے کے سارے نمازیوں، ایک نے نماز پڑھی اس کی برکت ہے، آٹھ بے نمازی ہیں ان کی نحوست ہے، تو نحوست برکت پہ غالب آ جائے، پھر روزی کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. گھر میں جتنے افراد ہیں سارے کے سارے نماز کو پابندی کے ساتھ اور اس کے حقوق کی رعایت کرتے ہوئے ادا کریں. ایک ہے نماز پڑھنا اور ایک ہے نماز کو جیسا اس کا حق ہے ویسا ادا کرنا، دونوں میں فرق ہے. ایک تو سر سے اتارنا ہے نماز کا کہ جی پڑھ لی نماز، اب ایک ہے کہ مکمل سنتوں کی، فرائض کی، واجبات کی رعایت کرتے ہوئے خشوع خضوع کے ساتھ میں تمام حقوق ادا کرتے ہوئے نماز ادا کرے گا، تو یہ نماز اس کے مسائل کو حل کرائے گی اور اس کی روزی کا مسئلہ بھی نماز کے ذریعے سے حل ہوگا. چنانچہ صحابہ کرام کے ایسے بہت سے واقعات ملتے ہیں کہ نماز پڑھی اور مسئلہ ان کا حل ہو گیا، نماز پڑھ رہے ہیں اور نماز پڑھتے ہی معلوم ہوا کہ تنور روٹیوں سے بھرا ہوا ہے. نماز انہوں نے پڑھی اور صلہ بن اشیم کے بارے میں آتا ہے ان کا پورا کھچر ماں سامان کے غائب ہو گیا، اسلحہ بھی تھا، زیادہ راہ بھی تھا، کھانے پینے کا سامان بھی تھا، سب غائب ہو گیا. اب کیا کریں؟ تو کچھ ساتھیوں نے کہا بھائی ہمارے ساتھ چلو بیٹھ لو، تم اب تو ملنے سے راہ کر، نہیں تم جاؤ. انہوں نے نیت باندھی نماز کی، اور نماز کی نیت باندھنے کے بعد دو رکعت نماز پڑھی اور اللہ سے کہا عزمت علیک ان ترد علی بغلتی ومتاعی، اے اللہ میں نے نماز تو پڑھ لی ہے، میں تجھے قسم دیتا ہوں میرا کھچر اور سامان واپس کر دے. یہ الفاظ کہنے کے لیے گلاب جیسا چہرہ چاہیے، ہم اور آپ نہیں کہہ سکتے الفاظ، وہی کہہ سکتے تھے.
انہوں نے یہ الفاظ تیسری مرتبہ جب کہے تو کھچر اور سامان سب موجود تھا. تو مسئلہ کس سے حل ہوا؟ نماز کے دل سے. اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے, آپ نے پوچھا اماں عائشہ سے کچھ کھانے کے لیے, کہنے کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, آپ مسجد میں آئے, نیت باندھ لی, نماز پڑھی, نماز پڑھ کے پھر آپ گھر گئے, عائشہ کچھ آیا کہ جی اللہ آپ کو خالی کیسے واپس کر دے گا, آ گیا گھر میں کھانے کے لیے. تو نماز کے ذریعے سے روزی کا مسئلہ حل, یقین ہونا چاہیے. جب یقین ہوگا تو اللہ تعالیٰ روزی کے مسائل کو نماز کے ذریعے سے حل کر دے گا, اور یقین نہیں ہے تو پھر آدمی ہزار جتن کرتا پھرے گا لیکن مقدر سے زیادہ پھر بھی نہیں ملتا. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, اور حکم کر اپنے گھر والوں کو نماز کا, اور خود بھی قائم رہے اس پر. یہ اللہ کے نبی کو حکم ہے, نبی کے واسطے سے تمام امت کو ہے. جب بھی روزی کی تنگی ہوتی تھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتے تھے کہ نماز پڑھو اللہ مسئلہ حل کرے گا. واصطبر علیہا, خود بھی اس نماز پہ قائم رہیے. لا نسألک رزقا, ہم نہیں مانگتے ہیں تم سے روزی, روزی ہم نہیں مانگتے. نحن نرزقک, ہم روزی دیتے ہیں آپ کو, یعنی نماز پڑھیں گے ہم آپ کو کیا کریں گے, روزی دیں گے. تو نماز کی پابندی روزی کو کھینچتی ہے اپنی طرف. والعاقبت للتقوى, اور انجام بھلا ہے پرہیزگاری کا, کہ نماز کے ذریعے سے پرہیزگاری بھی طبیعت میں آتی ہے, سکون بھی طبیعت میں آتا ہے. ایک آدمی جو نماز پڑھتا ہو, جو سکون اس کو میسر ہوگا, بے نمازی اس سے کوسوں دور ہوگا اس سکون سے اور اس تقوی سے. اللہ ہم سب کو سکون والی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.